मरियम नवाज साहिबा शदीद तनकीद की जद में किसी भी हुक्मरान का नाम, किसी भी सियासतदान का नाम उस जगह में क्यों झलके? वो पब्लिक के पैसों से बनी हुई जगह है। ये सारे इसके दिफा में सामने आ गए हैं। मेरी जो इतलात हैं वो इस पे कहते हैं कि इसमें खासे अहम लोग हैं। वो जिना हाउस कहलाया जाता था, इस वजह से ज्यादा पीटीआई ने अपने आप को तनकीद की जद में पाया। एक कोई ऑब्सेशन है या कोई जिद है कि आपने हर चीज में अपना नाम जो है वो झलकाना है। मरियम नवाज साहिबा शदीद तनकीद की जद में आजकल नजर आती हैं। जो उन्होंने जिना इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी को रीनेम किया है और उसको मरियम नवाज इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोवैस्कुलर डिजीज उसका नया नाम रखा है। और ये एक खासा अहम मामला और बर्निंग इशू ऐसा मालूम होता है कि पंजाब हुकूमत के लिए बन पड़ा है, क्योंकि पंजाब हुकूमत के जो रहनुमा हैं और उनके जो मिनिस्टर्स वगैरह हैं, जैसे मरियम औरंगजेब हैं, दीगर हैं, अज़मा बुखारी साहिबा हैं, तो ये सारे इसके दिफा में सामने आ गए हैं। और ऑब्वियसली वो काबीना है चूंकि मरियम नवाज की, तो वो अपनी चीफ मिनिस्टर को डिफेंड कर रहे हैं ज़ोरों शोर से और कह रहे हैं कि ये तो गलत खबर है, झूठी खबर है। बहरहाल ये मामला बेसिकली शुरू हुआ जब बजट की जो तकरीर थी वो मरियम नवाज साहिबा ने पंजाब असेंबली में की, और उन्होंने वहाँ बाकायदा उस बजट की तकरीर में ये ऐलान किया कि जो जिना इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी है उसको एक तरह से एक्सटेंड कर रहे हैं और उसका एक नया यूनिट कायम किया जा रहा है जिसको ये नाम दिया जा रहा है, जो कि उन्होंने खुद बोला कि इसका नाम होगा अब मरियम नवाज इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोवैस्कुलर डिजीजेस। सो ये एक नया नाम उनको मरियम नवाज साहिबा ने उस अपनी बजट स्पीच में बाकायदा ये बात की और ये ऐलान किया। तब से बेसिकली ये जो मसला है खासा मैं समझती हूँ वबाले जान बन गया है पंजाब गवर्नमेंट के लिए, क्योंकि मेरी जो इतलात हैं वो इस पे कहते हैं कि इसमें खासे अहम लोग हैं, बहुत इम्पोर्टेंट लोग हैं और अथॉरिटी वाले लोग हैं जो कि मरियम नवाज साहिबा से इस वक्त इस मामले पे खफा नज़र आ रहे हैं और जिनको ये लग रहा है कि ये बहुत गलत एक कदम था। और इस हद तक आप इसका अंदाज़ा लगा लें कि वी न्यूज़ पे भी अम्मार मसूद साहब, जो कि वैसे बड़े पीएमएलएन के बहुत ही पुराने उनके लाइक माइंडेड जर्नलिस्ट हैं और ज़्यादातर पीएमएलएन का ही वो अपनी बहुत उनकी हिमायत करते हैं, नवाज शरीफ साहब के भी ख़ास मद्दाह हैं, वो तक मैंने देखा, वो नज़र आए मुझे वी न्यूज़ पे ये बात करते हुए कि जी ये बड़ा गलत फैसला है और मरियम नवाज साहिबा को एटलीस्ट कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का नाम जो है वो रिप्लेस इस तरह से नहीं करना चाहिए था। मैं सिर्फ उनको इस वजह से कोट कर रही हूँ कि आप अंदाज़ा लगा लें कि अगर जो लाइक माइंडेड पीएमएलएन के जो जर्नलिस्ट हैं, अगर वो इस तरह की तनकीद और वो भी दैट टू ऑन वी न्यूज़ वो इस तरह की तनकीद कर रहे हैं, तो आप अंदाज़ा इस बात का लगा सकते हैं कि इस बात की और इस तनकीद की शिद्दत कितनी जो है वो महसूस हो रही है। ऑब्वियसली इसलिए इसका ज्यादा एक ऑफेंस इससे लिया जा रहा है। दो बातें हैं, एक तो नंबर वन ये कि जाहिर है कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान उन चंद मुल्कों में से है जो कि अपने फाउंडिंग फादर को आज भी इतने सालों बाद भी, तकरीबन 70-80 साल बाद भी, बहुत कम मुल्क इस तरह के हैं जो अपने फाउंडिंग फादर से इतना प्यार करते हैं जितना कि पाकिस्तानी कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना से करते हैं। चाहे वो कोई कंजर्वेटिव पाकिस्तानी हो, चाहे वो कोई लिबरल हो, चाहे वो मुसलमान हो, हिंदू हो, पंजाबी हो, सिंधी हो, बलूची हो, पश्तून हो, जो भी उसका ताल्लुक हो, जिस भी तरह से उसकी जो भी बिलीफ्स हो, हर पाकिस्तानी कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को अपनी रेड लाइन समझता है। मैं ये कहना चाहती हूँ और मैंने बाकायदा इस पर ट्वीट भी की कि इंडीड देखें, पाकिस्तान, अगर मुझे कहा जाए ना कि आप पाकिस्तानी कौम के बारे में एक आप अच्छी क्वालिटी बताएं, तो मेरे व्यू में जो पूरी दुनिया के मैं समझती हूँ ममालिक में एक मुनफरिद क्वालिटी है शाइन आउट करने वाली पाकिस्तानियों में और पाकिस्तानी कौम में, वो ये है कि पाकिस्तानी कौम अपने फाउंडिंग फादर से आज भी बहुत प्यार करते हैं। आप किसी भी और की मिसाल ले लें, मैं चले वरना वो टॉपिक से ज़रा डिविएशन होगी, जितने भी आप ममालिक हैं आप उनकी मिसालें ले लें, कोई भी ऐसा मुल्क आपको ऐसा नहीं मिलेगा जिनके फाउंडिंग फादर से आज भी उनके लोग, अलग अलग तरह के लोग, जिनके पॉलिटिकल बिलीव्स, जिनके मजहबी बिलीव्स, उनके अकीदे बिल्कुल एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं, मुतजाद हैं, लेकिन फिर भी कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना पे वो सारे के सारे जान छिड़कते हैं। सो इस वजह से कि पाकिस्तानियों को इस बात की बहुत ज़्यादा तकलीफ हुई है। आपको याद होगा 9 मई का भी जब वाक़या हुआ था तो वो इस वजह से पीटीआई के लिए भी बहुत बड़ी आप समझे तनकीद और एक कलंक का टीका बन गया था, क्योंकि जो लाहौर में हमला हुआ था वो कहते हैं हमने तो कोर कमांडर्स लाहौर जो है वो वहाँ पर कोर कमांडर के घर पे हमने एहतजाज किया था, लेकिन चूंकि वो जो जगह है, वो मकाम है, वो एट वन पॉइंट इन टाइम वो जिना हाउस था और हिस्टोरिकली स्पीकिंग भी वो जिना हाउस कहलाया जाता था। इस वजह से ज़्यादा पीटीआई ने अपने आप को तनकीद की जद में पाया और वो पूरा 9 मई वाला एपिसोड, वो आपको याद होगा
کہ اتنے سال تک آج تک وہ پی ٹی آئی کے لیے وبال جان بنا ہوا ہے کہ آپ نے جی جناح ہاؤس پہ حملہ کیا. سو اس وجہ سے مطلب میں کہنے اس لیے میں ایک مثال ایک کمپیریزن ڈرا کر رہی ہوں کہ محمد علی جناح کے نام سے پاکستانی جو ہیں اپنے آپ کو بہت قریب محسوس کرتے ہیں, بہت انس رکھتے ہیں محمد علی جناح کے نام سے. اس وجہ سے پاکستانیوں کو اس بات کی خاص تکلیف ہوئی ہے کہ جی ایک تو آپ محمد علی جناح کا نام ریپلیس کریں. یہ ایک بہت تکلیف دہ بات ہے. اچھا, جو میرے پاس جو دفاع آ رہا ہے, جو میں ابھی دیکھ بھی رہی ہوں, جو میں نے جتنا اس پہ میں نے اپنی ریسرچ بھی کی ہے کہ جو اس پہ پی ایم ایل این کے لوگ جو اپنا بیانیہ پیش کر رہے ہیں, نمبر 1 تو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جھوٹی خبر ہے. پہلے تو یہ بات ہے کہ یہ جو جھوٹی خبر کا کہنا ہے یہ اٹ سیلف خبر جھوٹ ہے. اس کی وجہ یہ ہے, میں نے پہلے ہی کہا کہ جو یہ اعلان تھا یہ مریم نواز صاحبہ نے, وزیر اعلیٰ پنجاب نے خود اپنی بجٹ کی جو سپیچ تھی ان کی پنجاب اسمبلی میں, وہاں پر انہوں نے خود یہ اعلان کیا. تو یہ جھوٹ کی تو بات بالکل ہی ختم ہو جاتی ہے کہ یہ فیک نیوز ہے. نمبر 2 وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں یہ جو یونٹ قائم کیا گیا ہے یہ چونکہ ایک الگ یونٹ کے طور پر آپریٹ کرے گا, تو جو جناح انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی ہے وہ الگ ہے, لیکن اس کا ایک ایکسٹینڈڈ ایک اس کا یونٹ ہے جو بنایا جا رہا ہے, جو کہ مریم نواز صاحبہ نے اپنے نام پہ اور پورے بورڈ نے فیصلہ کیا ہے کہ اس کا نام جو ہے تبدیل کیا جائے گا, تو وہ ایک یونٹ الگ ہے. تو اس وجہ سے بھی جو یہ دفاع ہے وہ اتنا مطلب لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہا کہ دیکھیں اگر اس کی ایکسٹینشن بھی ہے, دیر از نو پوائنٹ نیمنگ اٹ آفٹر مریم نواز. اس کا نام چاہے وزیر اعلیٰ جو بھی ہوں, ظاہر مریم نواز صاحبہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں, قابل احترام ہیں, پہلی خاتون وزیر اعلیٰ ہیں, ان کا بہت بڑا اعزاز ہے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ ایک پبلک کے فنڈ سے, عوام کے ٹیکسوں سے بنی ہوئی ایک جو سرکاری جو ایک پوری ایک جگہ ہے یا ایک سرکاری فلاح کی جگہ ہے, سرکاری اسپتال ہے عام فہم الفاظ میں, آپ اس کا نام جو ہے وہ مریم نواز سے منسوب کر دیں. یہ مطلب ایک ایسا لگتا ہے کہ ایک جیسے ایک کوئی آبسیشن ہے یا کوئی ضد ہے کہ آپ نے ہر چیز میں اپنا نام جو ہے وہ جھلکانا ہے. یہ اس لیے بہت غلط لگتا ہے کیونکہ وہ پیسہ ان دا فرسٹ پلیس مریم نواز صاحبہ کا نام یا کسی بھی حکمران کا نام, کسی بھی سیاستدان کا نام اس جگہ میں کیوں جھلکے. وہ پبلک کے پیسوں سے بنی ہوئی جگہ ہے, اس میں پی ٹی آئی کے لوگوں نے, پی ایم ایل این کے لوگوں نے, پیپلز پارٹی کے لوگوں نے, لبرلز نے, کنزرویٹوز نے, ہر کسی نے اس میں ٹیکس کا پیسہ دیا ہے, اور اس ٹیکس کے پیسے سے وہ جگہ بنی ہے, اس کا اس ٹیکس کے پیسے سے قیام ہوا ہے. وہ ایسا نہیں ہے کہ وہ صرف اس میں پی ایم ایل این لوگوں نے کے جو لوگ ہیں یا ان کے ووٹرز ہیں صرف ان کا پیسہ ہے, یہ سب کا پیسہ ہے, پاکستانی عوام کا پیسہ ہے. تو اس کو کسی بھی سیاستدان کے نام سے منسوب نہیں ہونا چاہیے. میں سمجھتی ہوں کہ اگر اس کو بزار صاحب نے, جب عثمان بزار وزیر اعلیٰ تھے, اگر انہوں نے اپنے نام میں رکھا ہوتا تو میں چیلنج کر کے کہتی ہوں کہ مریم نواز صاحبہ اور پوری کی پوری پی ایم ایل این اس بارے میں سیخ پا ہوتے اور ان کے اوپر ایسے ایسے تنقید کے رشتر برساتے کہ انہوں نے کبھی زندگی میں نہ سنے ہوتے. اس قدر تنقید کرتے پی ٹی آئی کے اس بارے میں. سو اب وہ یہ اپنے لیے یہ کام سمجھ رہے ہیں کہ ہاں بالکل ٹھیک ہے. تو دوسرا دفعہ اس کا یہ پیش کر رہے ہیں کہ جی جو میں نے آپ کو بتایا ابھی کہ جی وہ تو وہ یونٹی اور ہے, اس لیے ہم نے اس کا ایک الگ نام رکھ دیا. یہ بھی بالکل میں سمجھتی ہوں ایک بے فضول کا سا ایک دفاع ہے, کیونکہ کوئی پوائنٹ ہی نہیں بنتا. اگر یونٹ وہ ہو, الگ ہو, دیر از نو پوائنٹ نیمنگ اینی تھنگ آفٹر اے پولیٹیشین. اگر ایکسٹینشن بھی ہے تو پبلک کا پیسہ ہے, آپ کسی پاکستان کے مطلب کوئی فاؤنڈر سے اور آپ اس سے منسوب کر کے, مطلب کبھی بھی پبلک کا پیسہ پبلک کے پیسے سے بنی ہوئی کوئی بھی چیز کو آپ نے اس طرح سے کسی سیاستدان سے منسوب آپ کو نہیں کرنا چاہیے. اس کی ایکسیپٹنس ویسے بھی بالکل 0.0 ہے, 0.0 ہے. تو یہ ایک دوسرا دفاع ہے جو کہ پیش کیا جا رہا ہے. نوٹیبلی ایک اور بات بڑی اہم ہے, دیکھیں جب پنجاب کے جو وزراء ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی یہ فیک نیوز ہے, تو ان کو یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ جو خواجہ سلمان رفیق صاحب ہیں, جو کہ سعد رفیق کے بھائی ہیں اور جو ابھی متعلقہ وزیر ہیں پنجاب میں مریم نواز صاحبہ کی کابینہ میں, انہوں نے باقاعدہ ایک چینل سے بات کرتے ہوئے اس بات کو کنفرم کیا ہے کہ جو اس اسپتال کا پورا بورڈ ہے انہوں نے اس نام کی منظوری دی ہے, اپروول دی ہے. تو اب اس سے آپ پیچھے نہیں ہٹ سکتے, اب آپ اس کو فیک نیوز نہیں کہہ سکتے. یہ مضحکہ خیز سی بات ہے کہ اگر آپ اس کو باقاعدہ آپ کے وزیر, آپ کی کولیگ اور ہر سیلف آپ کی اپنی جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ جب اپنی بجٹ کی سپیچ میں یہ کہہ رہی ہیں کہ اس کا یہ نام ہوگا, آپ کہہ رہے ہیں فیک نیوز ہے. سو کلیئرلی اسپیکنگ یہ فیک نیوز نہیں ہے. تو بہرحال بات یہ ہے کہ اس طرح کی کوئی بھی چیز ہو, چاہے یہ کسی بھی سیاستدان کی طرف سے ہوئی ہوتی, یہ ایک معیوب بات تھی. اور بہرحال اسی وجہ سے اب چونکہ یہ چیز مریم نواز صاحبہ نے ان کی سائڈ سے ہوئی ہے کہ انہوں نے ایک جگہ کو اپنا نام دیا ہے. ویسے بھی ان کو جو ان کے ناقد ہیں اس بارے میں کافی ان پہ ویسے بھی تنقید کرتے رہتے ہیں کہ وہ ہر منصوبے میں کبھی اپنی تصویر لگاتی ہیں یا کبھی اپنے نام سے کسی منصوبے کو جو ہے وہ جوڑ دیتی ہیں. تو اس طرح سے جو ذاتی تشہیر ہے
وہ کبھی بھی کسی بھی پبلک منی میں یا ٹیکس پیئر کے جو پیسے ہیں اس پہ ذاتی تشہیر کسی بھی سیاستدان کی نہیں ہونی چاہیے، چاہے وہ عمران خان ہوں، چاہے وہ مریم نواز ہوں، چاہے وہ شہباز شریف ہوں، کسی کی بھی نہیں. یہ پاکستانی عوام کا پیسہ ہے. اس میں سارے جو ووٹرز ہیں ہر پارٹی کے، سب نے پیسہ دیا ہے، سب نے اپنا ٹیکس کا ہارڈ ارنڈ منی، مشکل سے کمایا ہوا پیسہ اس کی طرف صرف کیا ہے. سو آپ یو کی ناٹ ریلیٹ دس کہ آپ اس کو کسی ایک جو ہے وہ سیاستدان سے کسی بھی چیز کو اس طرح سے منسوب نہیں کر سکتے. سو آئی تھنک اس پہ جو تنقید ہے وہ بڑی لیجیٹمیٹ ہے، اور میں امید کرتی ہوں کہ اس تنقید کے اوپر اس طرح کے بے معنی قسم کے جو ریبٹلز آ رہے ہیں پنجاب حکومت کی طرف سے وہ آنا بند ہوں، اور واقعی میں امید کرتی ہوں کہ ان کی طرف سے ریئلائزیشن ہو کہ دس واز اے بیڈ موو.